کے باہر بطل ممالک میں زیر تعلیم اور فارغ التحصیل طلبا سے رابطہ احتجاج بن گئے. طلبا کا کہنا ہے کہ قرغزستان اور چین کے کچھ تعلیمی اداروں کو بلیک لسٹ کر دیا گیا, جبکہ وہاں پر پی ایم ڈی سی کی اجازت کے بعد ہی ہزاروں طالب علم تعلیم حاصل کر رہے ہیں. ان کا کیا کہنا ہے, مطالبات کیا ہے, جانتے اپنی نمائندہ سبا وزیر سے. جی سر, ہزاروں کی تعداد میں کرگستان یونیورسٹی کے میڈیکل کے اسٹوڈنٹس موجود ہیں, جن کو پی ایم سی نے یہ کہہ کر منع کر دیا ہے کہ وہ ان کو میڈیکل کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ نہیں دے گی. سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے. ہمارا بہت بڑا ایجنڈا ہے کہ جو بندے 2020 کے سپٹمبر سے پہلے انرول تھے کسی بھی کنٹری میں, ان کو پی آر ایم پی دیا جائے. ہم نے باہر جا کے پیسے لگائے ہیں, تعلیم کی ہے, پاکستان میں ویسے بھی تعلیم کا فقدان ہے. اگر وہ ہمارے ساتھ ایسا کریں گے تو ہم لوگوں نے یہاں سے جانا نہیں ہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو اپنا بنایا نا, جو قانون دیا, آپ اس کو فالو کریں. آپ نے خود کہا ہم انرول کریں گے, جو بچے آئیں گے ان کو ڈائریکٹ پی ایم پی دیں گے, اس کے بعد ہم ایگزام. ہمارا جھگڑا کوئی نہیں ہے. تو یہ تمام مسائل ہیں, یہ حل ہونے چاہیے, ہمیں کرنے پڑیں گے. ہم پاکستان کے شہری ہیں, ہم یہی پیدا ہوئے ہیں. آج بالکل آپ نے سنا, یہاں پر آئے ہوئے ہزاروں طلباء کا یہی کہنا ہے کہ پی ایم ڈی سی کی جانب سے ان کو بیرون ملک تو بھیجا گیا تھا, لیکن جب پی ایم سی بنا ہے تو اس کے بعد ان کی جو ڈگریاں ہیں وہ غیر قانونی قرار دی گئی ہیں. یونیورسٹی ہے ان کو بھی بلیک لسٹ کیا گیا ہے, اور ان سب کے طلباء جو ہیں ان کے مطابق